بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدائها يا رب العالمين کے بابر کت نام سے جو دلوں کے بیت خوب جانتے ہیں. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل مائی ریفلیکشن. کیسے آپ سب فرینڈز, آئی ہوپ آپ بالکل خیریت سے ہوں گے. میری دعا ہے اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی تمام نیک حاجات پوری کرے. آمین یا رب العالمین. تو ویورز, آج کی اس ویڈیو میں ڈفرینٹ اسٹائل ہینڈ امبرائڈری ورک دکھایا گیا ہے. یہ سارے کے سارے ڈیزائن اسٹائل کلر کمبینیشن کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت یہ ڈیزائننگ کی گئی ہے. اور مختلف ٹانکے بتائے گئے ہیں. ہر طرح کی کڑھائی اس ویڈیو میں دکھائی گئی ہے اور نیو ڈیزائن بنا کر دکھائے گئے ہیں. اس طرح کی ڈیزائننگ ہم دامن پر کر سکتے ہیں, کرتا دامن پر بنا سکتے ہیں, اس کے علاوہ ہم بازوؤں پر بنا سکتے ہیں, پانچا پر بنا سکتے ہیں, بیبی فراک پر یہ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. اس طرح سے دیکھ کر یہ ڈیزائن بنانا بہت ہی ایزی ہے. اگر آپ کو کڑھائی آتی ہے تو آپ دیکھ کر یہ ڈیزائن بنا سکتے ہیں. ڈفرینٹ اسٹائل میں بنے ہوئے یہ ڈیزائن بہت ہی خوبصورت ہیں. ان میں سے جو بھی ڈیزائن آپ کو اچھا لگے آپ اس کی پک بنا کے رکھ لیں یا پھر اس ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر کے رکھ لیں. اگر آپ کو کڑھائی آتی ہے تو آپ اس طرح کے ڈیزائن ایزیلی گھر میں بنا سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی میں نے بہت سی ویڈیو ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں اپلوڈ کی ہیں. اس کے علاوہ کمپیوٹر مشین کی امبرائڈری کے بارے میں بہت ساری ویڈیو اپلوڈ کی ہیں. پانچ ڈیزائن, نیک ڈیزائن, سلیو ڈیزائن بنانے کا طریقہ بتایا ہے. کسی بھی پارٹی فنکشن پر کوئی سوٹ سلائی کرتے وقت سادہ سوٹ لے کر اگر اس پر آپ اس طرح کی کڑھائی کریں گے, اس طرح کی امبرائڈری کریں گے تو بہت ہی خوبصورت آپ کا سوٹ تیار ہو جائے گا. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی جو ویڈیو بہت ہی پسند آئے گی. اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کرنا. کمنٹ کر کے بتانا آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. اور مزید آپ میرے چینل پر کیا دیکھنا چاہتے ہیں, اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے ویورز کے لیے اور بھی نیو ڈیزائن کی ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں. کچھ کڑھائی ون کلر میں کی گئی ہے اور کچھ ملٹی میں کی گئی ہے, کچھ دو کلر میں کی گئی ہے. کمنٹ کر کے بتانا آپ کو کون سی امبرائڈری سب سے زیادہ اچھی لگی ہے. یہ ڈیزائن بھی بہت ہی خوبصورت ہے. اور یہ دیکھیں, یہ بھی مختلف کڑھائی میں بنایا گیا ہے. اور یہ بھی مختلف ٹانکے بتائے گئے ہیں. اس طرح سے دیکھا یہ کڑھائی کرنا بہت ہی ایزی ہے. یہ ڈوری سے ڈیزائننگ کی گئی ہے, بازار سے یہ ڈوری مل جاتی ہے, اس پر ڈیزائننگ کی گئی ہے. یہ دیکھیں اس ڈوری پر ڈیزائننگ کی گئی ہے. یہ سارے کے سارے امبرائڈری ڈیزائن بہت ہی خوبصورت ہیں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ. ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنا تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے کہ اس میں کتنے ڈیزائن دکھائے گئے ہیں. Thank you.